अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसको लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। सेनेट बर्नार्ड ने अपने पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़ात मुक़द्दस से एक और बहुत बड़ा झूठ मनसब करके शहंशाह जर्मनी और उसके मुअज़्ज़ज़ दरबारियों को शीशे में उतार लिया था। सेनेट बर्नार्ड की तकरीर ख़त्म होने के बाद शहंशाह जर्मनी दोबारा अपनी तख्त पर बैठ गया। अब उसका सफ़ेद चेहरा शिद्दत जज्बात से सुर्ख हो रहा था। फिर उसने करीब रखी हुई अपनी तलवार उठाई जिसके दस्ते पर इंतहाई कीमती पत्थर, याकूत, पैराज और अलमास जड़े हुए थे। कदीम तो हम परस्तों का अकीदा था, उन पत्थरों से आरास्ता तलवार जिस शख्स के हाथ में होगी वो मैदान जंग में अपने दुश्मन पर गालिब रहेगा। शहंशाह जर्मनी ने अपनी शमशीर को बेनियाम किया, फिर उससे हवा में लहराते हुए हाज़रीन दरबार से मुखातिब हुआ। ये शमशीर दुनिया के तमाम ईसाइयों की मुहाफ़िज़ है। जर्मनी के गोशे गोशे में मेरा पैगाम पहुंचा दो कि आज से हर सलेबी पर ऐश व इशरत हराम है। हर शख्स जो तलवार का बोझ उठाने की सलाहियत रखता है वो अपने घर और ऐश इशरत कदा छोड़ कर मैदान जंग का रुख करे। और जो पेशावर सिपाही है वो यस्सु मसीह की कसम खाए कि जब तक एड्सिया की शिकस्त का इंतकाम नहीं लेगा वो और मुसलमानों के खून से अपनी शमशीर की प्यास नहीं बुझाएगा, चैन की नींद नहीं सोएगा। शहंशाह जर्मनी की जज्बाती तकरीर ने अहले दरबारियों के सीनों में आग लगा दी। फिर इन दरबारियों ने उस आग को इतनी हवा दी कि पूरा जर्मनी शोलों के लपेट में आ गया। शहंशाह फ्रांस लुइस सफ्तम अब पहले ही मुसलमानों से इंतकाम लेने की कसम खा चुका था। फिर कुछ दिनों में जर्मनी और फ्रांस के गोशे गोशे से सलेबी जनेवाओं का सैलाब उमड़ आया। शुबैदाबाज सेनेट बर्नार्ड ने इसी पर इत्तफा नहीं किया कि वो जर्मनी के रईसों और सरमायादारों से फर्दन मिला। उसने उमराए जर्मनी के सामने 16 बार तकरीरें की। मेरे हम अकीदा भाइयों, ज़रा इस क़यामत खेज़ सूरत हाल पर गौर करो। जब सहरा नशी अरब पूरे यूरोप पर छा जाएंगे, फिर तुम्हारे खून और बूढ़े कत्ल कर दिए जाएंगे और तुम्हारे खूबसूरत बेटियां उन वैशियों की खुराक होंगी जो सारे ख़जाने लूट ले जाएंगे। तुम्हारे ज़ख्मी पैरों में जंजीर गुलामी होंगी। यस्सु मसीह की कसम, मैं तो उस वक़्त का तसव्वुर करके ही कांप जाता हूँ और खुदावंद की पनाह मांगने लगता हूँ। ये कहते कहते उस जादूगर की आंखों से झूठे आंसू भी बहने लगे। सेनेट बर्नार्ड की जज्बाती कैफियत देखकर उमराए जर्मनी भी शिद्दत जज्बात से रो पड़े। फिर एक एक अमीर और सरदार ने सेनेट बर्नार्ड के हाथ पर हाथ रखकर हलफ उठाया, हमारे सारे वसाइल मुक़द्दस जंग के लिए वक्फ़ हैं, हमें बताइए कि हम सलेब की हिफाजत के लिए क्या कर सकते हैं। शुबैदाबाज बर्नार्ड इसी लम्हे के इंतज़ार में था कि जंग में फ़तह हासिल करने के लिए अफरादी क़ुव्वत, हथियारों और घोड़ों की ज़रूरत होती है। सेनेट बर्नार्ड ने उमराए जर्मनी की इस जज्बाती कैफियत से फ़ायदा उठाते हुए कहा, हमारे पास वसाइल की जिस कदर कसरत होगी हमें उस कदर गलबा हासिल होगा। फिर देखते ही देखते शमशीरों, तीरों, नेज़ों और कमानों के अंबार लग गए। जिस तरफ भी नज़र उठती थी आला नस्ल के घोड़ों की कतारें दिखाई देती थीं। गारों के ज़माने से एटमी दौर तक बेशुमार जंगें लड़ी गई हैं, मगर उस सलेबी जंग की मुनफरिद और नुमायाँ ख़ुसूसियत ये थी कि मुसलमानों से एड्सिया की शिकस्त का इंतकाम लेने के लिए सलेब बरादर ईसाई औरतों का भी एक लश्कर तश्कील दिया गया। उस निस्वानी फ़ौज में 50,000 के करीब ख़वातीन शामिल थीं जिन्हें चंद माह तक शमशीर ज़नी और शहसवारी की तरबियत दी गई थी। और सबसे अजीब पहलू ये थी कि ख़वातीन के इसी लश्कर में हज़ारों तवाफ़ैन भी शरीक थीं। शहंशाह फ्रांस लुइस सफ्तम की बीवी मलका एलिज़ इस निस्वानी फ़ौज की क़यादत कर रही थी। फिर शहंशाह जर्मनी कार्नेट सोम और शहंशाह फ्रांस लुइस सफ्तम ने अपनी अपनी सल्तनतों में नायब निगरान मुकर्रर किया और मुक़द्दस जंग में शरीक होने से पहले दोनों शहंशाह एक ख़ास मुकाम पर यकजा हुए। फिर दोनों ने एक दूसरे का पुरजोश इस्तकबाल किया, गले मिले। फिर दोनों ने एक दूसरे की पेशानियों को बोसे दिए। इसके बाद शहंशाह लुइस और हफ्तम कार्नेट ने हाथ में हाथ लेकर अपने अपने लश्कर के सामने कभी न टूटने वाले इत्तेहाद की कसम खाई। फिर दोनों हुक्मरान अपने अहदाफ की तरफ बढ़े। उनकी पहली मंजिल कुस्तुनतुनिया। शहंशाह फ्रांस के साथ निस्वानी फ़ौज के अलावा 1 लाख जंगजू सिपाही थे। मशहूर अंग्रेज़ मोरक्स मचार्ड शहंशाह जर्मनी की फ़ौज के बारे में लिखता है, कार्नेट के सिपाहियों का बोझ न तो समुंदर की लहरें उठा सकती थी और न उनके समाने के लिए इस दुनिया में मैदान ही मौजूद थी। अगरचे एक मुबालगा आमेज़ और मुतसबाना बयान है कि लेकिन फिर भी दूसरे मोतबर मौरखों के मुताबिक दोनों बादशाहों के झंडे के नीचे तो 9 लाख के करीब
صلیبی سپاہی جمع تھے جو شام اور فلسطین کے عیسائیوں کی مدد کے لیے ایک والہانہ جذبے کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے۔ اس وقت قسطنطنیہ میں شاہ مینوئل اول کی حکومت تھی۔ وہ صلیبیوں کا بے پناہ ہجوم دیکھ کر گھبرا گیا، پھر بھی اس نے مسلط سے کام لیتے ہوئے شہنشاہ لوئس اور شہنشاہ کارنٹ کا پرجوش خیر مقدم کیا اور ان کی خاطر مدارت میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ مگر کچھ دن بعد ہی شاہ مینوئل اور قسطنطنیہ کی یونانی باشندے صلیبیوں کی بدمستیوں سے تنگ آ گئے۔ 50,000 عیسائی عورتوں کی فوج نے وہ گل کھلائے کہ شہر قسطنطنیہ قبا خانہ بن کر رہ گیا۔ دونوں شہنشاہوں سے لے کر فوجی سرداروں اور عام سپاہیوں تک ہر شخص شرمناک حرکتوں میں مبتلا تھا۔ بالآخر کئی ہفتوں کے بعد یہ بلا یہاں سے ٹلی، پھر صلیبی لشکر 2 حصوں میں تقسیم ہو کر ایشیا کوچک میں داخل ہوا۔ اس زمانے میں ایشیا کوچک میں سلطان مسعود سلجوقی کی حکومت تھی۔ اس نے سیاسی اور جنگی بصیرت سے کام لیتے ہوئے اپنی فوج کا بیشتر حصہ پہاڑوں پر پہنچا دیا، جہاں سلجوقی سپاہیوں نے مضبوط مورچے بنائے اور گھات لگا کر بیٹھ گئے۔ شہنشاہ فرانس اور شہنشاہ جرمنی مذہبی جوش و خروش میں اپنے گھروں سے نکل کھڑے تو ہوئے تھے، مگر انہیں ایشیا کوچک کے پرپیچ اور دشوار گزار راستوں کا اندازہ نہیں تھا۔ پھر جب دونوں عیسائی لشکر الگ الگ نشیبی علاقوں سے گزر رہے تھے تو یک پہاڑوں میں چھپے ہوئے سلجوقی سپاہیوں نے انہیں گھیر لیا۔ پھر قتل و غارت کا وہ طوفان اٹھا کہ دونوں صلیبی لشکر خداوند کی خدا پناہ مانگنے لگے۔ وہ بار بار یسوع مسیح کو اپنی مدد کے لیے پکار رہے تھے۔ شبیدہ بعد سینٹ برنارڈ شہنشاہ لوئس ہفتم کے ساتھ تھا۔ جب شہنشاہ فرانس نے صلیبیوں کا قتل عام ہوتے ہوئے دیکھا تو انتہائی غضبناک لہجے میں سینٹ برنارڈ سے مخاطب ہو کر بولا، کہاں ہے وہ آسمانی مدد جس کی تو نے پیش گوئی کی تھی؟ سینٹ برنارڈ بھی اس آفت ناگہانی سے پریشان تھا۔ شہنشاہ فرانس کے قہر آلودہ لہجے نے اسے بھی بدحواس کر دیا تھا۔ بس آسمانی مدد آنے والی ہے۔ شہنشاہ شبیدہ بعد سینٹ برنارڈ کے لہجے میں روحانی جلال کے بجائے ندامت اور خوشامد کی جھلک تھی۔ کیا اس وقت آسمانی مدد آئے گی جب یسوع مسیح کا ایک ایک نام لیوا تیغ ہو جائے گا؟ شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم کے غصے میں مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ سینٹ برنارڈ کے شاطر ذہن نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر نئی چال چلی تاکہ شہنشاہ کا غصہ رفع دفع ہو جائے، وہ ایک متعلق النان حکمران کے قہر سے محفوظ رہ سکے۔ شہنشاہ کچھ بھی ہو، انسان گناہ گار ہے، کبھی کبھی اس کے ہاتھوں کی بچھائی ہوئی بساط الٹ بھی جاتی ہے۔ میرا ایمان ہے کہ آسمانی مدد ضرور آئے گا، مگر اس وقت آپ اپنی جان بچانے کی فکر کریں۔ آپ زندہ ہیں تو پوری عیسائیت زندہ ہے، اور اگر آپ کی ذات کو نقصان پہنچا تو اس کی تلافی ممکن نہیں ہوگی۔ سینٹ برنارڈ کی سیاسی اور خوشامدانہ گفتگو سن کر شہنشاہ فرانس کا غصہ تو زائل ہو گیا، مگر اب اس کے عذاب پر موت کا خوف طاری تھا۔ انجام کار وہ اپنے فوجیوں کی قربانی دیکھ کر میدان جنگ سے فرار ہو گیا اور محفوظ راستوں سے گزرتا ہوا نکیا پہنچ گیا۔ دوسری طرف شہنشاہ جرمنی کارنٹ سوم انتہائی دردناک حالت سے دوچار تھا۔ سلطان مسعود کے سپاہی صلیبی لشکر پر عذاب آسمانی کی طرح ٹوٹ پڑے تھے۔ سلجوقی شمشیروں نے درختوں کی کمزور شاخوں کی طرح عیسائی سپاہیوں کو کاٹ کر رکھ دیا۔ شہنشاہ جرمنی نے اپنی فوج کو 10 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ سلطان مسعود کی جنگی حکمت عملی اس قدر مضبوط تھی کہ سلجوقیوں نے جرمنی فوج کے 9 حصوں کو مکمل تباہ کر دیا تھا۔ بس ایک حصہ بچا تھا جس کے ساتھ شہنشاہ کارنٹ فرار ہو کر نکیا پہنچا، جہاں شہنشاہ فرانس پہلے سے موجود تھا۔ پھر جب شہنشاہ جرمنی نے صلیبیوں کی بربادی کا حال بیان کیا تو شہنشاہ فرانس کی آنکھوں سے بھی آنسو رواں ہو گئے۔ پھر دونوں حکمران گلے ملے، بہت دیر تک روتے رہے۔ جب دلوں کا غبار دھل گیا تو شاہ فرانس لوئس ہفتم نے انتہائی غضبناک لہجے میں کہا، خداوند خدا کی قسم، پہلے میرے انتقام کا نشانہ شام اور موصل کے حکمران تھے، مگر سلجوقی مسلمان بھی میرا اہداف ہیں۔ میں سلطان مسعود سے اپنے محترم بھائی شہنشاہ کارنٹ کی شکست و عزیمت کا بدلہ ضرور لوں گا۔ یہ کہہ کر شاہ فرانس نے اپنے امیدہ پیانک کے لیے شاہ جرمنی کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا۔ دونوں طرف کے سپاہیوں کا خیال تھا کہ مذہبی غیرت سے سرشار ہو کر شہنشاہ کارنٹ مقدس جنگ میں شریک ہونے کے لیے نیا حلف اٹھائے گا، مگر اس وقت وہاں موجود سپاہیوں کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب شہنشاہ جرمنی کسی پتھر کے ستون کی طرح اپنی جگہ ساکت کھڑا رہا۔ اس کے چہرے پر گہری اداسی چھائی ہوئی تھی۔ آخر شہنشاہ فرانس لوئس ہفتم نے اپنا ہاتھ کھینچا اور ہمدردانہ لہجے میں پوچھا، کیا تمہارے ذہن میں کوئی اور منصوبہ ہے؟ میرے آنکھوں میں جرمن سپاہیوں کی لاشیں ہیں اور ذہن میں جلتا ہوا غبار بھرا ہے، اس کے سوا
کچھ نہیں، شاہ جرمن کا لہجہ بہت غمزدہ تھا۔ پہلے میں اس المناک واقعے کو بھول جاؤں، بعد میں سوچوں گا کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ شبیدہ باز سینٹ برنارڈ نے آسمانی مدد کا حوالہ دے کر شہنشاہ جرمنی کی مقدس جنگ میں شرکت پر آمادہ کرنا چاہا، مگر شہنشاہ کانرڈ اس قدر دل شکستہ تھا، اس نے اپنے مذہبی پیشوا کو جھڑک دیا اور پھر کچھ دن بعد ہی موسم سرما گزرنے کے بہانے قسطنطنیہ چلا گیا۔